رحمان الرحیم بہت اچھا لگ رہا ہے ہم کو کہ گورنمنٹ نے یہ اچھا فیصلہ لیا ایسا ڈیسیزن لیا کم سے کم 30 سال کے بعد ایسا ہوا کہ ہم لوگ آرام سے نکل جائے اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے گورنمنٹ کو بھی کوئی پرابلم نہیں تھا یہ خالی ایشو بنا دیا تھا باقی کچھ نہیں تھا اور کچھ نہیں کیسا لگ رہا ہے آپ کو بہت اچھا لگ رہا ہے بہت اچھا لگ رہا ہے بہت اچھا لگ رہا ہے کہ ٹائمنگ ہو جائے گا بہت اچھا ہے اب انہوں نے ٹائمنگ دیا ہے کوشش کریں گے ہم بھی اگر ہو سکے گا اسی ٹائمنگ میں ہم کراس کر دے گا کیا آپ ایکسپٹ کرتے ہیں کہ 10 محرم کو بھی گورنمنٹ انشاءاللہ امید ہے ہمیں کہ 10 محرم کو بھی گورنمنٹ کے کیونکہ گورنمنٹ کو پتہ ہے یہ کوئی ایشو نہیں ہے کچھ بھی نہیں ہے خالی مسئلہ بنایا لوگ نے باقی اور کچھ نہیں ہے انشاءاللہ ہو جائے گا 10 محرم کو بھی انشاءاللہ امید ہے کیا ابھی گزر سے لے کر وہاں تک زڑی بل تک ہم کو راستہ دے گی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی میرا نام آصف علی ہے تو اس سلسلے میں جو آج جلوس یہاں پہ جلوس اعضاء اتنے سالوں کے بعد ہمیں یہ الاؤ کیا ہے تو ہم گورنمنٹ کا اس میں بھی بہت شکر گزار کہ انہوں نے ہمیں یہ الاؤ کیا کہ ہم بھی دکھائیں گے کہ دنیا کو ہم دکھانا چاہتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام نے کس لیے شہادت دی جو آج کا یہ دن ہے 8 محرم کا دن ہے یہ جو دن ہے یہ دن مناتے ہم امام صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد میں کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ان کے وقت کی یزید کا جو تھا اس ٹائم اس نے کتنے اس ٹائم ان پہ ظلم کیے اور اسی کے خلاف ہم یہاں پہ یہ جلوس نکال رہے ہیں جو اتنے سالوں کے بعد نکلا تو ہم بے حد شکر گزار ہیں گورنمنٹ کے ایل جی صاحب کے ایڈمنسٹریشن کے انہوں نے یہ الاؤ کیا ہم اس کے بہت شکر گزار ہیں کیا ایکسپریشن ہے کہ 10 محرم کو بھی الاؤ کیا جائے ان شاء اللہ ہمیں امید ہے کہ جس طرح آج انہوں نے الاؤ کیا 10 محرم کو بھی الاؤ کریں گے تو ہم اپنی آزاداری کا جو کنٹینیو کریں گے تو اس لیے ہم ان کا بہت بہت شکر گزار ہیں میں شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم یہ حضرا پانچری وہر اس آمت تک ونان سوپور ہوت 20 کلو میٹر یوت جذبہ یم جلوس اس بڑ شوق سان آمت انشاء اللہ کامیاب گھو اس یت مز یہ روز ہمیشہ اس کڑان چاہے اس پیت چاہے سانس
بدنس اکھ اکھ پیوت گژھ انشاء اللہ سون یہ اکھ اکھ پیوت روز کران لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین